ہر سال 10 محرم کو ہم امام حسین علیہ السلام کی عظیم قربانی کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے جمع ہوتے ہیں اور ان کی قربانی حق اور باطل کی وہ لڑائی ہے کہ جو اسلام کی بقا کے لیے بہت ضروری تھی امام حسین علیہ السلام کی قربانی تمام انسانیت کے لیے ایک عظیم درسگاہ ہے ایون نیلسن منڈیلا جب 20 سال تک قید میں رہے اور 20 سال بعد جب انہوں نے سوچا کہ وہ گورنمنٹ کے ساتھ سمجھوتا کر لیں تو انہوں نے کہا کہ اس وقت مجھے امام حسین علیہ السلام کی عظیم موومنٹ اور قربانی کی یاد آئی اور اس نے مجھے اسٹرینتھ دی کہ میں باطل کر چھوڑوں اور حق کے راستے پہ قائم ہوں کافی نہیں ہے صرف عقیدت حسین کی کردار مانگتی ہے محبت حسین کی شاید دے گا